अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और साथ ही दी गई घंटी पर क्लिक करें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं वो आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। चलिए शुरू करते हैं। आज हम जिस कारोबार के बारे में बात कर रहे हैं वो है ऑनलाइन फूड बिजनेस कैसे शुरू किया जाए और इस कारोबार को करने में किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है और इस काम की पब्लिसिटी कैसे की जाए। इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपके अपने शहर के 10 लाख अफराद आपसे कैसे जुड़ सकते हैं। जानने के लिए वीडियो से जुड़े रहिए। चलिए शुरू करते हैं। रेहान प्राइवेट नौकरी करता था जिसकी इसको 25,000 तनख्वाह मिलती थी। रेहान के घर में इसकी अम्मी और 2 बहनें थीं। रेहान के वालिद का इंतकाल हो गया था। रेहान अपने घर में अकेला कमाने वाला था। रेहान किराए के घर में रहता था जिसका किराया 7,000 रुपये था। गैस, बिजली और दीगर बिलों की मद में रेहान के कुल 10 से 11,000 रुपये खर्च हो जाते। बस घर के खर्च के लिए 14-15,000 रुपये ही रह जाते। रेहान बहुत परेशान था। कौन सा कारोबार करूं जिसमें पैसा भी ना लगे और कुछ ना कुछ आमदनी भी हो जाए। इसी दौरान रेहान की मुलाकात एक साहब से हुई जो रेहान के महल्ले में रहते थे। उन्होंने रेहान को बताया, बेटा रेहान, तुम ऑनलाइन फूड बिजनेस क्यों नहीं करते? मेरा भांजा ये काम करता है, तुम भी करके देखो। शायद अल्लाह तुम्हारी आमदनी में इस तरह कुछ ना कुछ इजाफा ही कर दे। इस पर रेहान ने कहा, मेरी अम्मी और बहनें बहुत अच्छा खाना बनाती हैं, मैं इनसे बात करके ये काम जल्द शुरू करता हूँ। रेहान ने घर में बात की और फिर महल्ले में रहने वाले अंकल से कहा, आप मुझे बताएं मैं काम कैसे शुरू करूँ। इस पर अंकल ने अपने भांजे काशिफ को बुलाया और रेहान को सारी तफसीलात बताईं जो ये थीं। काशिफ ने कहा, देखो रेहान, सबसे पहले फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर एक पेज बनाओ जिसमें मुख्तलिफ खानों की लिस्ट बमाए पैसे हो। मसलन दाल चावल एक बंदे के 70 रुपये और 4 बंदों के 200 रुपये। शामी कबाब 6 अदद 90 रुपये के और 12 160 रुपये के। बिरयानी की फ़ी प्लेट 80 रुपये और 4 आदमियों की 300 रुपये। घर में तकरीबात के खानों की अलग से लिस्ट बनाओ। जैसे आम दावत का पैकेज दो। पैकेज कुछ इस तरह होना चाहिए, 30 आदमियों के खाने का पैकेज, 50 आदमियों के खाने का पैकेज और 100 आदमियों के खाने का पैकेज, जिसमें बिरयानी, कोरमा, कढ़ाई और एक मीठा। इसी तरह सालगिरह की दावत का भी पैकेज बनाओ। सालगिरह की दावत में भी 30 आदमी, 50 आदमी और 100 आदमियों का पैकेज बनाओ, जिसमें बिरयानी, कोरमा, कढ़ाई, शामी कबाब, तंदूरी चिकन, क्लब सैंडविच, फिंगर फिश, चिकन ब्रोस्ट, चिकन मलाई हांडी, हलीम, पुलाव, जर्दा, खीर, कस्टर्ड, दूध दुलारी, केक वगैरह। इसी तरह हकीके की दावत का भी पैकेज बनाओ। जैसे इसमें भी मुख्तलिफ पैकेज बनाओ, 30 आदमियों का, 50 आदमियों का और 100 आदमियों का पैकेज, जिसमें बिरयानी, कोरमा, कढ़ाई, शामी कबाब, तंदूरी चिकन, क्लब सैंडविच, फिंगर फिश, चिकन ब्रोस्ट, चिकन मलाई हांडी, हलीम, पुलाव, जर्दा, खीर, कस्टर्ड, दूध दुलारी वगैरह। घरों में मुख्तलिफ तकरीबात होती रहती हैं, उनके भी पैकेज बनाओ और ख़ास कर नज़र व न्याज के लिए भी पैकेज दो, जिसमें
30 آدمیوں کا, 50 آدمیوں کا اور 100 آدمیوں کا پیکج ہو. نظر و نیاز میں عموماً بریانی, حلیم, کھیر, قورمہ وغیرہ ہوتا ہے. کاشف نے تفصیلات بتاتے ہوئے ریحان سے کہا, دیکھو ریحان, ہوم ڈیلیوری چارجز 100 روپے رکھو, اور ہاں کوشش کرو کہ ہر 2 یا 3 دن بعد اپنی پوسٹ کو دوبارہ فیس بک وغیرہ پہ مختلف ڈیزائن کے ساتھ اپلوڈ کرو, تاکہ جو لوگ تمہاری پوسٹ نہیں دیکھ سکے وہ پھر سے اسے دیکھ لیں. ریحان نے ایسا ہی کیا. اس نے فیس بک وغیرہ پر اپنا ایک پیج بنایا جس کا نام اس نے لذیذ کھانے رکھا, اور پھر فیس بک پر اپنی مختلف قسم کے پیکج کی پوسٹ اپلوڈ کرنا شروع کر دیں. 1 ہفتہ گزر گیا, کوئی کام نہیں آیا اور نہ کسی نے کوئی رابطہ کیا, لیکن ریحان نے ہمت نہیں ہاری اور ہر 2-3 دن بعد اپنے کھانوں کے پیکج کی لسٹ نئے طریقوں سے اپلوڈ کرنے لگا. کوئی 2 ہفتے بعد ریحان کو ایک آرڈر ملا. انہوں نے ریحان سے 4 آدمیوں کے لیے بریانی, کڑھائی, شامی کباب اور کھیر کا آرڈر دیا. ریحان نے اپنی امی سے کہا, شام کو مجھے ڈیلیوری دینے جانا ہے, آپ مزیدار سا کھانا پکا کر پیک کر دیجیے گا. اور ریحان نے شام ہوتے ہی اپنے کھانوں کی ڈیلیوری کر دی, جس کے بعد اس کو اس کے کل پیسے 1200 روپے ملے, جبکہ ان کھانوں پر کل لاگت 700 روپے آئی. اس دن ریحان کو صرف ایک دن میں 500 روپے کا فائدہ ہوا. پھر کیا تھا, ریحان کو اس 500 سے زیادہ خوشی اس بات کی ہوئی کہ جن کو ریحان کھانا دے کر آیا تھا انہوں نے ریحان کو فون کر کے ریحان کے گھر کے کھانوں کی تعریف کی اور کہا, ہمارے سب مہمانوں کو آپ کے گھر کا کھانا بہت پسند آیا. ریحان نے پوسٹ لگانا تیز کر دی اور علاقے کے مختلف اسکولوں, کالجوں, فلیٹوں میں اپنے پوسٹر بھی لگائے. ریحان کو اندازہ ہی نہیں تھا کہ ریحان کے پاس صرف 1 مہینے میں اتنا کام آئے گا کہ ریحان 1 مہینے میں 27,000 روپے کمائے گا. ریحان نے سوچ لیا تھا اس کام کو جلدی بڑھانا ہے. اس نے اپنی بہنوں کو بھی فیس بک پر کھانوں کی پوسٹ لگانا سکھایا, اور پھر اب گھر کے 3 افراد مختلف فیس بک وغیرہ کی IDs پر اپنے پیکج کی پبلسٹی کرنے لگے. وقت گزرتا گیا, ریحان کا کام بھی بڑھتا گیا. دوستو, ریحان کے مطابق کام میں اس وقت تیزی زیادہ آئی جب ریحان نے مختلف فیس بک گروپس پر, جہاں ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ تھے, اپنی پوسٹ لگائی. صرف 6 ماہ کے عرصے میں ریحان آفسوں, گھروں, دفتروں, اسکولوں, کالجوں اور دیگر جگہوں پر اپنا نام بنا چکا تھا. آپ کو جان کر حیرت ہوگی کہ اب ریحان کی کل آمدنی 1 لاکھ سے زائد ہے. آج ریحان کو نوکری کی ضرورت نہیں تھی, بلکہ ریحان اپنے کھانوں کی ڈیلیوری کے لیے لوگوں کو پیسے دیتا تھا. ایک بات اور ریحان نے اپنے کھانوں کی ڈیلیوری کے حوالے سے بتائی کہ وہ اوبر اور کریم اور خاص کر بائکیا کا استعمال کرتا ہے اور کم وقت میں زیادہ لوگوں کو اپنے کھانے کی ڈیلیوری پہنچاتا ہے. ریحان نے اپنے کام کو مزید بڑھانے کے لیے قریب کے ہوٹلوں پر بھی مختلف کھانے بنا کر بھیجنا شروع کر دیے. کوئی ریحان کو بریانی کا آرڈر دیتا تو کوئی حلیم کا. ریحان کا کام سنڈے بازاروں سے لے کر مختلف بازاروں میں پھیل چکا تھا. ریحان کو اس بات کا پورا یقین تھا کہ اگر محنت اور لگن سے کوئی بھی کام کیا جائے تو سمجھ لینا چاہیے کامیابی آپ کا مقدر ہے, کیونکہ محنت کبھی رائے گا نہیں جاتی. دوستوں, آپ بھی یہ کام اپنے گھر پر بآسانی کر سکتے ہیں, اور اگر خواتین ہیں تو وہ بھی یہ کام گھر بیٹھے کر سکتی ہیں. نہ ان کو باہر جا کے ڈیلیوری دینے کی ضرورت ہے,
نہ کسی اور مسئلے میں پڑنے کی۔ خواتین اپنے پیج پر اپنا ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر ڈال سکتی ہیں تاکہ کلائنٹ جو ان سے کھانا منگوا رہا ہے وہ بآسانی آپ کو آرڈر کا پیسہ دے سکے۔ تو کیا سوچا، کرنی ہے محنت یا باتیں بنانے میں اپنا وقت ضائع کرتے رہیں گے؟